أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نمبر 7. عن أبي رقية. كيا رقية؟ هي رقية نہیں ہے. آج لوگ رک رکیہ کو رکیہ پڑھتے ہیں اور رکیہ کو رکیہ پڑھتے ہیں. کیا ہے؟ ہمیں رکیہ کروا لیا. اصل میں رکیہ الگ ہے، رکیہ الگ ہے. رکیہ نبی علیہ السلام کی صاحبزادی کا نام تھا، اور رکیہ دم کرنا، کچھ پڑھ کر کے دم کرنے کو رکیہ. رکیہ نہیں ہے وہ، اور آج کل اس کو لوگ بھی کیا بولتے ہیں؟ رکیہ بولتے ہیں. وعن ابی رقیہ تمیم ابن اوس الداری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال الدین النصیحہ قلنا لمن قال للہ ولکتابہ ولرسولہ ولائمۃ المسلمین وعامتہم رواہ مسلم. یہ حدیث بار بار آپ لوگوں نے سنا ہوگا، حضرت تمیم داری کی حدیث کہ نبی علیہ السلام شام نے ساتھ رمایا الدین ون نصیحہ. دین کس کو کہتے ہیں؟ نصیحہ. نصیحہ دین، اصل میں الدین ون نصیحہ. یہ مبالغے کی انتہا جو ہو سکتی ہے وہ یہ ہے، الدین ون زید عدل. یہ مبالغے کی انتہا جو ہوتی ہے وہ جملہ ہے الدین و ان. لوگو، دین خیر خواہی ہی کا نام تو کیا ہے؟ دین ہے. اللہ اکبر، حسر کے ساتھ خیر خواہی. النصیحہ خیر خواہی کس کو کہتے ہیں؟ یہ فارسی کا لفظ ہے. ویسے عام طور پر کہا جاتا ہے کہ دنیا میں کسی بھی زبان میں ایسا لفظ نہیں ہے جو نصیحہ کا صحیح معنی ادا کر سکے. ناممکنات اسے لوگ کہتے ہیں. النصیحہ یہ جامع الخیرات، یعنی ہزاروں چیزوں کا یہ مجموعہ ہے. کیا؟ نصیحہ. فارسی میں اس کا ترجمہ کیا گیا خیر خواہی. خواہی خواستن، خواستن یہ عربی کا مصدر ہے یا فارسی کا. خواستن کے معنی آتے ہیں چاہنا. خیر خواہی یعنی بھلائی چاہنا. یہ کیا ہے؟ بھلائی. خیر خواہی، خیر خواہی کرنا. پوچھا گیا صحابہ نے کہا کس کی نصیحت؟ اللہ سنی فرما، اللہ کے رسول فرمایا اللہ کی خیر خواہی، ولی کتاب ہی اللہ کے کتاب کی خیر خواہی، اللہ کے رسول کی خیر خواہی، ولی ائمت المسلمین اور امام المسلمین جو ان کی خیر خواہی، وہ عامتہم اور عام مسلمانوں کی خیر خواہی. اصل میں نصیحت کا معنی اختصاراً سمجھ لیں. امام نووی رحمۃ اللہ علیہ اپنی شرح مسلم کے اندر نصیحت پر بڑی طویل بحث کی ہے، اور امام خطابی رحمۃ اللہ علیہ نے شرح ابی داؤد معالم السنن کے اندر، اور بہت سارے اہل علم نے، محمد بن نصر مروزی نے نصیحہ اصل میں دوستو کہتے ہیں دو معنی میں آتا ہے. ایک تو نصیحہ، ایک ہے خالص کر دینا. کیا؟ اخلاص. کیا؟ خالص کر دینا. کسی چیز کو ہر قسم کی ملاوٹ سے پاک کر لینے کا نام کیا ہے؟ نصیحہ. عرب کے لوگ کہتے ہیں نصحت العسل. شہد جانتے ہیں نا، شہد چھتا جو ہوتا ہے شہد کی مکھی کا، کتنی گندگی اس میں بھری رہتی ہے، اور اسی میں شہد بھی ہوتا ہے. جب اس چھتے سے شہد کو
کسی کپڑے کے ذریعے دبا دبا کر کے چھان لے، ساری فضول چیزیں الگ ہو گئیں، خالص شہد رہ گیا، تو اس کو کہا جاتا ہے نصیحہ. کیا کہا جاتا ہے اس کو؟ یعنی آپ نے اس کو خالص کر دیا. نمبر دو، نمبر دو، نصیحت کا دوسرا معنی، ایک معنی سمجھ گئے خالص، دوسرا معنی کسی چیز کو کام کے لائق بنا دینا. سمجھو پہلے، کسی چیز کو کام کے لائق بنا دینا، کسی چیز کو کام کے لائق بنا دینا. ماشاءاللہ ہم میں سے ہر آدمی، کوئی کندورا پہنا ہے، کوئی کرتا پہنا ہے، کوئی شرٹ پہنا ہے، کوئی ٹی شرٹ پہنا ہے، بڑے بڑے پہنے ہیں، کپڑے کی دکان پر جاتے ہیں، کہتے ہیں صاحب ہمیں ایک جوڑے کپڑا دیں. کیا؟ کرتا اور پائجامہ، یا ایک اس کو کیا بولتے ہیں، یہاں کندورا کی جبا، کندورا، ہاں یہ سلانا ہے. کتنا؟ 5 میٹر. دیکھیں آپ خرید رہے تھے اور پتا چلا کہ کہیں کٹا ہوا سوراخ ہے، آپ نے کہا نہیں نہیں یہ کٹا ہوا کپڑا ہمیں نہیں چاہیے، ریجیکٹ کر دیا. کہیں دو دھاگا نکلا ہوا ہے، آپ نے کہا نہیں نہیں یہ ہمارا ہمیں نہیں چاہیے، صاف کر. دیکھیں آپ کتنا صحیح سالم لے رہے ہیں، 5 میٹر لے لیا لیکن اس کو پہن نہیں سکتے، چونکہ پہننے کے لائق نہ کرتا کے لائق ہے، نہ کرتے کی جگہ پہن سکتے ہیں، نہ شلوار کی جگہ. کپڑا تو ہے کرتے پائجامے پورے سوٹ کا، لیکن آپ کے لیے بیکار ہے. وہاں ایک دھاگا نکلا تو ریجیکٹ کر دیا، ایک سوراخ ہے نہیں پسند ہے. اب آپ ٹیلر کے پاس لے کے جاتے ہیں، ٹیلر سائز لیتا ہے تو 50 ٹکڑے آپ کے کرتے کا بناتا ہے، وہ کاٹا نا 50 ٹکڑے بنایا، وہاں ایک سوراخ برداشت نہیں تھا، یہاں کرتے کے کپڑے کو ٹیلر نے 50 پیس میں بنا دیا، کاٹ چھانٹ کر کے وہ آپ کو پسند ہے اور پیسہ دے رہے ہیں. لیکن جب اس نے کٹنگ کر کے سل دیا تو آپ کے لائق کپڑا بن گیا. دوستو سمجھے، اس کو کہا جاتا ہے نصحت الثوب. ٹیلر نے کپڑے کو سل کر کے پہننے کے لائق بنا دیا. آگے یاد بس سمجھ میں، دو معنی آگے. اب شریعت میں ان کو سمجھیں، شرعی معنی سمجھنا آسان. ٹیلر نے جیسے کپڑے کی کٹنگ کر کے آپ کے پہننے کے لائق بنا دیا، ایسے ہی آپ اپنے مسلمان بھائیوں کے خیر خواہ ہو جائیں کہ آپ اس کو جنت کے لائق، نجات کے لائق بنا دیں. گناہ کر رہا ہے، برائی کر رہا ہے، غلطی کر رہا ہے، جہالت ہے، اس کو سکھلا کر کے، پڑھا کر کے، برا کر رہا ہے، برائی سے روک کر کے، سستی کر رہا ہے، بھولا ہوا ہے، یاد دلا کر کے آپ اس کی خامیوں کو، خیر خواہی یہ ہے نصیحت کہ آپ اس کو دین کے لائق، شریعت کے لائق، جنت کے لائق، رب کی رضا کے لائق بنا دیے. کیا ہے؟ خیر. آگے بات سمجھ میں، اس کو کیا کہا جاتا ہے؟ اللہ کی نصیحت. کس کی؟ اللہ کی. اللہ کی نصیحت، اللہ کی توحید، شرک کے خلاف آواز بلند کرنا، اللہ کے ذات اور صفات پر اعتراض کرنے والوں کو منہ توڑ جواب دینا، شرک کرنے والوں کو شرک سے روکنا، اللہ کی کبریائی کو بلند کرنا، یہ کیا ہے؟ اللہ کی خیر خواہی، اللہ کی کتاب کی خیر خواہی، قرآن کی پڑھ پڑھ کر کے مردوں کو سب سے بڑی خیر خواہی، بینک سے سود لے کر کے بنگلہ بنایا اور کیا کہا؟ ہذا من فضل، یہ ہے قرآن، سمجھ گئے نا؟ سارا کاروبار حرام کا، اب دروازے پر دکان ملتا ہے واللہ خیر،
یہ خیر خواہی نہیں ہے. اللہ کی کتاب کی خیر خواہی پڑھنا، سیکھنا، عمل کرنا، پڑھانا، سکھانا، اس کی دعوت کر دینا اور لوگوں کو رغبت دلانا. اور قرآن کے کسی آیت، کسی حکم پر کوئی اعتراض کریں تو اپنی زبان اور قلم سے اس کا منہ توڑ جواب دینا. یہ کس کی خیر خواہی ہے؟ یہ پڑھ پڑھ کر کے یہ کوئی خیر خواہی نہیں ہے. اور ایک بڑی خیر خواہی اور ہے، آج کتنے لوگوں کو میں نے دیکھا، کبھی خطبے وغیرہ میں کوئی دعا سنتے ہیں، شیخ صاحب ذرا وہ دعا لکھا دیں. اچھا بھائی عربی بھی لکھ دیں. نہیں نہیں عربی نہیں پڑھنا آتا. آپ کیا رومن، کیا رومن میں لکھ دیں تب میں پڑھوں گا، یا ہندی میں لکھ دیں. قرآن کی آیت، ماں باپ کتنے بڑے مجرم ہیں کہ آج ہزاروں مسلمان ماں باپ ایسے، ان کے بچوں کو عربی میں قرآن پڑھنا کیا ہوگا؟ رومن میں. ارے یہ قرآن کی بدخواہی ہے. قرآن کی خیر خواہی یہ تھی کہ کم سے کم بچے کو ناظرہ پڑھنا تو سکھا دیتے. آج ایک نہیں ہزاروں ہیں. اور یاد رکھنا، رومن کیا، دنیا کے کسی زبان میں قرآن کا تلفظ نہیں کر سکتا، سمجھ گئے نا؟ کبھی نہیں. کیوں؟ قرآن میں سین ہے، شین ہے، سواد ہے، فا ہے، اور انگلش میں سب کے لیے کیا ہے؟ بس اس. کیا کرو ذرا بتاؤ؟ سب کا تلفظ ایک. عذابن علیم لکھنا ہے تو بھی اے سے، اور علیم خبیر لکھنا ہے تو بھی اے ہی سے ہوگا. قرآن کا معنی بدل جاتا ہے. ڈرو اللہ تعالی سے، قرآن کے خیر خواہ بنو. ماں باپ کی کوتاہی سیکھو قرآن، اور ایسے ماں باپ کو توبہ کرنا چاہیے اپنی حرکتوں سے. اپنے بچے کو قرآن بھی نہیں پڑھا سکتے، رومن میں بچہ قرآن پڑھے گا، ہندی میں پڑھے گا، انگلش میں لکھا ہوا پڑھے گا؟ قرآن کی ایک آیت کا صحیح تلفظ نہیں ہو سکتا عربی زبان کے علاوہ کسی اور زبان میں. یہ قرآن کی خیر خواہی ہوگی. اسی طرح سے اللہ کے رسول کی خیر خواہی، اللہ کے رسول سے محبت کرنا، کائنات کی ساری چیزوں کی محبت پر کس کی محبت غالب ہو؟ اللہ اس کے رسول کی. اور خیر خواہی کیا ہے؟ نبی کی سنت پر عمل کرنا. نبی سے جتنی محبت ہے اتنی ہی محبت نبی کی سنت سے ہو. اتنی نبی کی سنت کی محبت ہو کہ نبی کی سنت کے سامنے کسی اور کا طریقہ آپ کو اچھا نہ، خیر خواہی ہے. اور پھر نبی سے پر کوئی اعتراض کرے اس کا منہ توڑ جواب دینا، نبی کی حمایت کرنا، یہ ساری چیزیں. اور اسی طرح سے عامۃ المسلمین اور ائمۃ المسلمین سب کے آپ کیا کریں؟ خیر خواہ. اختصار نے کسی کا آپ برا نہ چاہیں، کسی کا برا نہ چاہیں، ہر ایک کے آپ کیا چاہیں؟ خیر. اسی پر اگر وہ حدیث سمجھ لیں تو بہت آسان. اللہ تعالیٰ کیا فرما؟ ان سرخا کا ظالمن ظالمن ہو مظلوم. اے مومن بندے، اپنے ظالم اور مظلوم دونوں بھائیوں کی کیا کر؟ دیکھا آپ نے بالکل واضح مثال، ظالم کی بھی مدد کر اور مظلوم کی. صحابہ نے کہا یا رسول اللہ ھذا المظلوم فما بال الظالم. رسول، مظلوم کی مدد کرنا تو سمجھ میں آتا ہے، ظالم کی مدد کیا کریں؟ جس پر ظلم کر رہا ہم بھی دو چار رکھ، یہی ہوگا نا، ہم ظالم کی کیسے مدد کریں؟ آج فرمایا اس کو اس کے ظلم سے روکو، یہ تمہاری مدد ہے. دیکھا، اس کو کہا جاتا خیر خواہ. ایک انسان مسلمان دوسروں پر ظلم کر کے جہنم میں جا رہا ہے، اس کو بچاؤ، سمجھاؤ، ظلم سے روک لو تاکہ تمہارا مسلمان بھائی جہنم سے، یہ ہے خیر خواہی. ہمیشہ اللہ کے بندوں کی خیر خواہی. اللہ تعالی ہم سب کو خیر خواہ بنائے. یہ حدیث ایسی ہے کہ اس کی شرح کی جائے تو اس کے لیے پورا ایک دفتر اہل علم کہتے ہیں. ہم نے اشارات کیے،
اور آخر میں ایک خیر خواہی کے متعلق اور بتا دیں. اللہ اللہ تعالیٰ سے دعا کرو ہم سب کو سب کا خیر خواہ بنائے. حضرت ایک صحابی آئے کہنے لگے یا رسول اللہ, اللہ رسول نے فرمایا اللہ تو بھائی ہوں, مجھ سے بیعت کرو گے؟ ہاں بیعت کرو. کہتے ہیں بایا تو ہم نے اللہ رسول بیعت کیا علی اقامت الصلاۃ و ایتاء الزکاۃ. ہاں پوری حدیث. ایک حدیث میں آیا کہ نماز پڑھو رو را رکھو حج کرو زکات دو جنت میں چلے جاؤ. کہتے ہیں کچھ دور گئے تھے تو اللہ رسول نے بلایا ادھر آؤ ادھر آؤ, تم نے روزے نماز حج زکات پر بیعت کیا جنت میں جانے کے لیے؟ ہاں. اور فرمایا سنو میں یہ بیعت جو تم نے کیا اس کو اس وقت میں برقرار رکھوں گا جبکہ میری ایک شرط مان لو. کیا ہے؟ ہمیشہ اپنے ہر مسلمان بھائی بہن کی خیر خواہی کرو گے تب ہم تمہاری بیعت باقی رکھیں گے. اللہ اکبر. دعا کرو کہ اللہ ہم سب کو خیر خواہ بنائے.